بالله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون وقال تبارك وتعالى فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين وقد ورد في الخبر عن النبي الصادق الخبر صاحب القبر العظيم صلى الله عليه وسلم أنه قال من مات يوم الجمعة أو ليلتها كتب له أجر شهيد وأوقي فتنة القبر رواه الذهبي وابن حجر والترمذي وقضاء الروح أو كما قال عليه الصلاة والسلام معزز معظم حضرات علماء کرام ہمائنین شہر بزرگان عزام نوجوانان کرام اور عزیز ساتھیوں انسان کی زندگی مثل چراغ ہے جس طرح ہوا میں رکھا ہوا چراغ ایک ہوا کا جھونکے کا محتاج ہوتا ہے اسی طرح انسان کی زندگی ایک پل کی محتاج ہے بوڑھا انسان اگر چراغ سحر ہے تو جوان انسان زیادہ سے زیادہ چراغ شام ہے کسی عالم نے اللہ والے نے بہت اچھی بات کہی کہ زندگی کیا ہے ایک تھرکتا سا ننا سا دیا زندگی کیا ہے ایک تھرکتا سا ننا سا دیا ایک ہوا کا جھونکا جسے آ کر بجھا دیتا ہے اور یاسر غمِ مژگان کا تھرکتا سا آنسو پلک جھپکنا جسے مٹی میں ملا دیتا ہے کہ جس طرح آنکھ کا آنسو زمین پر گرتے ہی مٹی میں مل جاتا ہے اسی طرح انسان کی زندگی اس جہاں سے اس جہاں میں ایک لمحے میں چلی جاتی ہے ابھی آپ حضرات نے شہر عمر خیر کے معزز حضرات سے حضرت مولانا اکبر صاحب ندوی نور اللہ مرکزہ کے بارے میں بہت کچھ سنا ہے میں جس بات کی طرف اشارہ کروں کیونکہ ابھی تک تو اس بات کی طرف کسی نے اشارہ نہیں کیا امام ابو عیسیٰ ترمذی رحمتہ اللہ علیہ نے ترمذی شریف میں حدیث نمبر 1074 کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من مات یوم الجمعہ او لیلتہا کہ جو شخص جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات انتقال فرما جاتا ہے کتب له اجر شہید تو اللہ تبارک و تعالی اسے شہادت کا ثواب عطا کرتے ہیں دوسری روایت میزان الاعتدال میں علامہ زہابی نے جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 299 پر ذکر کی کہ من مات یوم الجمعہ او لیلتہا غفر له جو جمعہ کے دن یا رات میں انتقال فرما جاتا ہے اللہ اس کی مغفرت کر دیتا ہے اور ابن قیم جوزی رحمتہ اللہ علیہ نے کتاب الروح میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 315 پر ایک تیسری روایت ذکر کی من مات یوم الجمعہ او لیلتہا جاء یوم القیامہ وعلیہ تابع الشہداء کہ جو جمعہ کے دن یا رات انتقال کر جاتا ہے قیامت کے دن اللہ اس کو اس حالت میں لے کر آئیں گے کہ تمام شہداء جنت میں چلے جائیں گے اور یہ جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات مرنے والا شہداء پر مہر کی حیثیت سے ہوگا انگوٹھی کی حیثیت سے اللہ اس کو مقام عطا کرے گا اور آگے امام ابو عیسیٰ ترمذی رحمتہ اللہ علیہ نے ترمذی شریف حدیث نمبر 1074 میں ذکر کیا وہ قطیا فتنۃ القبر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے شخص کو فتنہ قبر سے بچاتا ہے فتنہ قبر کیا ہے ابن قیم جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الروح میں جلد نمبر 1
صفحہ نمبر 72 72 پر ایک روایت حضرت زازان رضی اللہ تعالیٰ سے ذکر کی، جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزیز بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین تھے، یہاں تک کہ حضرات صحابہ نے حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جنازے کو ریاض الجنہ لے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وصال تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ریاض الجنہ پہنچے تو کیا دیکھا، جنت البقیع پہنچے تو کیا دیکھا کہ ابھی قبر تیار نہیں ہوئی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ رقیہ کے جنازے کو نیچے رکھا جائے، جیسے ہی رکھا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ کی چھڑی کو اس طرح زمین کو کریدنا شروع کیا، جیسے آپ زمین کرید رہے تھے کریدتے کریدتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے، پھر تھوڑی دیر کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرانے لگے، صحابہ اس عمل کو دیکھ رہے تھے، جس وقت حضرت رقیہ کو سپرد خاک کیا گیا اور آپ کو دفن کیا گیا، دفن سے فراغت کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، صاحب مشکات نے مشکات شریف میں بھی کتاب الجنائز میں اس روایت کا تذکرہ کیا کہ دفن کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میت کے سرانے سورہ بقرہ کی ابتدا اور میت کے پائتی پر سورہ بقرہ کی انتہا پڑھا کرتے تھے، اور میت کے لیے اور اس کے ثابت قدمی کے لیے دعا کیا کرتے تھے، ان کا تقریر کے سوالات کے آسانی کے لیے، عذاب قبر کے پناہ کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، آپ دعا سے فارغ ہوئے، جیسے ہی جنت البقیع سے باہر نکلے حضرات صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آج ہم نے خلاف معمول آپ سے وہ چیز دیکھی جو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی، کہ آپ جس وقت زمین کرید رہے تھے کریدتے کریدتے آپ رونے لگے، پھر تھوڑی دیر کے بعد آپ ہنسنے لگے، یہ کیا ماجرا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب میں نے حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کی، مجھے وہ منظر یاد آ گیا کہ جس وقت میت کو قبر میں رکھا جاتا ہے تو قبر اس کو دباتی ہے، طبقات میں ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ نے جلد نمبر 1 میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ ذکر کیا، سعد بن معاذ یہ وہ صحابی ہے کہ اہتز عرش الرحمن لموت کی سعد، ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ حضرت سعد بن معاذ کے وصال پر اللہ کا عرش ہل گیا، 70,000 فرشتے حضرت سعد کی نماز جنازہ پڑھنے کے لیے آسمانوں سے اترے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لقد غم صاحبكم، کہ تمہارے اس ساتھی کو قبر نے ایسا دبایا ایسا دبایا، یہ دبانے کو زبط قبر اور فتنت القبر کہتے ہیں، زبط قبر ہر نیک اور بد کے ساتھ یہ معاملہ ہوگا کہ قبر اس کو دبائے گی، ہر نیک اور بد کو زبط قبر سے سابقہ پڑھنا پڑے گا، لیکن میرے محترم بزرگوں اور دوستوں اس کی شکلیں کچھ اور ہوں گی، اگر گنہگار ہے بدکار ہے نافرمان ہے مشرک ہے کافر ہے تو قبر اس کو ایسے دباتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دائیں پسلیاں بائیں میں اور بائیں پسلیاں دائیں میں دھس جاتی، اور جو نیکوکار ہے اس کو قبر ایسے دباتی ہے جیسے ایک ماں اپنے بیٹے کو محبت کے ساتھ دباتی ہے، اس کو زبط قبر اور فتنت القبر کہا جا رہا ہے، تو حضرت رقیہ کے بارے میں نے اللہ سے دعا کی اے پروردگار میرے رقیہ کو زبط قبر سے بچا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری دعا کو قبول کیا، پہلے میں جو رویا تو زبط قبر کے یاد آنے کی وجہ سے، اور جس وقت اللہ نے میری دعا کو قبول کیا تو میں مسکرانے لگا ہنسنے لگا، یہ میری دعا کے قبولیت کی وجہ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے بیٹی کے حق میں میری دعا قبول فرمائی، لیکن پھر بھی میرے بیٹی کو قبر نے جو محبت سے دبایا ہے اس کے دبانے کی وجہ سے زمین و آسمان والوں نے میرے بیٹی کی آواز کو سنا،
اس کو ضبط قبر کہتے ہیں محبت سے دبانے کے باوجود، اس کو ضبط قبر کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امام حکمی صاحب ترمذی نے 1074 میزان الاعتدال جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 299 پر علامہ زاہی نے لکھا ہے، جو جمعہ کے دن یا جمعہ کے شب میں انتقال کر جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے ضبط قبر اور فتنت القبر سے بچاتے ہیں. وہ رقیہ فتنت القبر کے بھی الفاظ آتے ہیں، اور اس کے لیے شہادت کا ثواب ہے. اور کئی روایتیں احادیث میں ہیں. عذاب قبر یہ الگ مرحلہ ہے، کیونکہ عذاب القبر جو ہے، ان عذاب القبر حق، قبر کا عذاب یہ برحق ہے. اس سے پہلے ہی دفن کے بعد ضبط قبر اور فتنت القبر سے ہر میت کو سابقہ ہونا ہے. میں ایک بات بیان کر کر اپنی بات کو ختم کر دوں. کتاب الروح میں ابن القیم جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 25 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن